अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 21 जनवरी 2023 है और आज दिन है हफ्ते का। नशकाम पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में इस वक्त हलचल मची हुई है। इमरान खान को सियासी मैदान से आउट करने के मुख्तलिफ हरबे आजमाए जा रहे हैं, मुख्तलिफ प्लान और मंसूबे बनाए जा रहे हैं। वैसे पिछले 9 महीनों से इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत से ख़त्म करने की कोशिशें हैं, इमरान खान की जमात को तोड़ने की कोशिशें हैं और साजिशें ये हैं कि इमरान खान पाकिस्तान से हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए और जो लूट मार का बाजार पिछले 30-40 सालों से पीपल्स पार्टी ने, नून लीग ने और उनके हवारियों ने शुरू कर रखा है वही जारी रहे और पाकिस्तान की आवाम यूं ही पिसती रहे। उनकी हैसियत भेड़ बकरियों के अलावा कोई और नहीं है। प्लान यही है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो तदबीरें हैं वो दुनिया की जितनी भी तदबीरें हैं उन पर गालिब होती हैं। और सबसे बढ़कर पाकिस्तान की जो आवाम है उसके अंदर शऊर आ चुका है। आज पाकिस्तान के लोग समझते हैं, जानते हैं, उनकी आंखें खुल गई हैं। उन्होंने मुशाहिदा कर लिया है कि कौन है जो पाकिस्तान को इस दलदल के अंदर धकेलने वाला मुजरिम है। किसकी वजह से आज पाकिस्तान के अंदर यह हालात हुए हैं पाकिस्तान की आवाम जानती है। आज पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की किल्लत पैदा हो चुकी है, मुख्तलिफ शहरों के अंदर लंबी लंबी लाइनें लग चुकी हैं और आज की खबर के मुताबिक जितनी भी शिपिंग कंपनीज हैं उन्होंने धमकी दे दी है कि हम पाकिस्तान के लिए कोई भी चीज़ शिप नहीं करेंगे, क्योंकि 5 अरब डॉलर की मालियत की चीज़ें कराची बंदरगाह पर फंसी हुई हैं, उनकी एलसीज नहीं खुल रही हैं। बैंक जितनी भी कंपनियां हैं पेट्रोल की उनको एलसीज खोल के नहीं दे रहे हैं जिसकी ज़रिए से वो बाहर से पेट्रोल मंगवा सके। तो हालात यहां तक पहुंच चुके हैं। कौन जिम्मेदार है? उन जिम्मेदारों को, उन मुजरमों को पिछले 9 महीने में आवाम अच्छी तरह से जान चुकी है। अब मामला यह है कि जो कुछ तबाही हुई उस तबाही को देखने के बावजूद कुछ लोग मज़ीद हैं कि जो मर्जी हो जाए, हमने इमरान खान को नहीं लाने, आगे नहीं आने देना है, हमने इलेक्शन नहीं करवाने हैं। इलेक्शन मौत है पीडीएम के लिए और उनके इत्तेहादियों के लिए, इसलिए वो इलेक्शन नहीं करवाना चाहते हैं। उनको पता है इलेक्शन अगर होते हैं तो इमरान खान जीत जाएगा, उनको पता है अगर इलेक्शन होते हैं तो इमरान खान की हुकूमत बन जाएगी। तो इसलिए पूरा जोर है कि इमरान खान को इलेक्शन ना लड़ने दें, इलेक्शन हो ही ना, बल्कि 1 साल के लिए मुआशी एमरजेंसी लगाने का प्लान है। कल रात मैंने आपको बताया कि 4 बड़े प्लान हैं मौजूदा करप्ट लोगों के। एक, ये आलमी एस्टेब्लिशमेंट की डिमांड्स हैं, क्योंकि दुनिया के अंदर जहां जहां भी आलमी एस्टेब्लिशमेंट के मोहरे हैं उनसे बआसानी काम करवाए जा सकते हैं। पाकिस्तान से क्या डिमांड है? इसराइल को तस्लीम करो, भारत को चौकीदार तस्लीम करो और कश्मीर को भूल जाओ। डिमांड ये है एटम बम को और पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को रोल बैक कर लो। और इसी तरह से एक मुतालबा ये भी है कि जो हम कहें वही तुम करो, यानी हमें फौजी अड्डे दो, हम ईरान को मारना चाहें, अफगानिस्तान को मारना चाहें, जो भी करें हमारी मर्जी हो। तो ये है आलमी एस्टेब्लिशमेंट जो अपने मोहरों के ज़रिए से इस तरह की डिमांड्स करती है। अब हो ये रहा है नाज़रीन किराम, इमरान खान को नाहिल करने का मंसूबा है, नाहिल करने के साथ साथ गिरफ्तार करने का मंसूबा है, इमरान खान की पार्टी को तोड़ने का मंसूबा है। आपने देखा होगा कि इमरान खान की पार्टी के लोगों को तोड़ने की बड़ी कोशिशें की गई हैं। आसिफ जरदारी ने भी हाथ खड़े कर दिए कि लाहौर के अंदर उसने कई दिन तक डेरे डाले रखे, बड़ी ऑफर की गई, ब्लैकमेल किया गया, लेकिन इमरान खान के साथ जो खिलाड़ी थे वो नहीं बिके। उनको पता है पहले ही 25-30 लोटे हुए हैं, उनका सियासत अब उनकी सियासत दफन हो गई है, अब वो किस्सा पारी ना बन चुके हैं। और अब नाज़रीन किराम, जबकि पंजाब असम्बली तहलील हो चुकी है, केपी असम्बली तहलील हो चुकी है, 2 सूबों के अंदर इलेक्शन का माहौल बन चुका है, इलेक्शन हो रहे हैं, मरकज़ के अंदर भी इलेक्शन होना ज़रूरी है, नागुज़ीर हैं। तो साजिशें ये हैं कि इलेक्शन करवाएंगे लेकिन इमरान खान को नाहिल करेंगे, इमरान खान इलेक्शन नहीं लड़ सकेगा। तो इमरान खान ने भी मुतबादिल जो प्लान हैं वो मुरतब कर रखे हैं, मुतबादिल ऑप्शंस तैयार कर रखे हैं। ताज़ा खबर के मुताबिक इमरान खान की जमात के पास है ये ऑप्शन मौजूद है कि अगर उनको पार्टी की क़यादत से हटाते हैं तो इमरान खान मुतबादिल ओहदा ले सकते हैं, पैटर्न इन चीफ का ओहदा ले सकते हैं। अगर इमरान खान को पार्टी की सदारत से हटा भी दें, जो मर्जी कर लें, तब भी इमरान खान की ही राय चलेगी। जब तक इमरान खान जिंदा है तब तक उनकी पार्टी पर उनका ही कंट्रोल रहेगा और वही अपने मशवरों से अपनी पार्टी को चलाएंगे। और इमरान खान तो ये भी कह चुके हैं कि चाहे मुझे इलेक्शन से बाहर ही क्यों ना कर दें,
میرے اوپر نااہل کر کے مجھے 5 سال کے لیے بین ہی کیوں نہ کر دیں، چاہے مجھے پارٹی کی عہدے سے ہی کیوں نہ ہٹا دیں، تب بھی یہ ہماری پارٹی کو، ہماری حکومت کو نہیں روک سکتے ہیں۔ لوگ عمران خان کو اور تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے۔ تو جتنے بھی پلان ہیں وہ کارگر نہیں ہو رہے ہیں۔ 80 کے قریب استعفے منظور کر لیے، باقی 30-40 استعفے ہیں، ان کو لٹکا کر رکھا ہوا ہے، ان کو بھی منظور کر لو۔ پورے ملک کے اندر الیکشن کا ماحول تو خود ہی فراہم کر دیا ہے۔ تو جو بھی ہو رہا ہے ناظرین کرام، یہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے۔ لیکن بہرحال اتنی بات ثابت ہے کہ عمران خان نے پی ڈی ایم کو تگنی کا ناچ نچا رکھا ہے۔ وہ جو بھی کاؤنٹر کرتے ہیں، جو بھی پلان نکالتے ہیں، عمران خان ان سے کاؤنٹر کر دیتا ہے۔ اور ابھی تو عمران خان کے پاس بڑے بڑے آپشنز ہیں جن کو وہ استعمال کریں گے۔ تازہ خبر کے مطابق نون لیگ تباہ و برباد ہو رہی ہے، نون لیگ کا بٹھا بیٹھ چکا ہے۔ نون لیگ کے اندر اختلافات اس قدر بڑھ چکے ہیں کہ گتھم گتھا ہیں لوگ۔ شہباز شریف اور نواز شریف آپس میں گتھم گتھا ہیں۔ ایک طرف مریم نواز ہے، دوسری طرف شہباز شریف کا بیٹا سلیمان شہباز اور حمزہ شہباز ہے۔ نون لیگ کی جو پارٹی ہے اور ان کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ الگ ہیں، اور شہباز شریف کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ الگ ہیں، اور اب ان کے درمیان میں اختلافات ہو رہے ہیں۔ مفتاح اسماعیل کے آپ نے انٹرویو سن لیے ہیں، وہ نون لیگ سے الگ ہو چکے ہیں۔ خاقان عباسی کا آپ نے بیان سن لیا کہ سلیمان شہباز نے سابق وزیر خزانہ کو جوکر کیوں کہا، اور اسی طرح سے شاہد خاقان عباسی خود اپنی ایک نئی پارٹی بنانے لگے ہیں، اگرچہ ابھی تک اس کے واضح طور پر جو آثار ہیں اس طرح سے تو نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ چیزیں باہر آ چکی ہیں۔ اور ناظرین کرام، نون لیگ کی بڑی بڑی وکٹیں کپتان کے پاس آ رہی ہیں۔ کپتان نون لیگ کی وکٹیں اڑا رہا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ 30 سے بھی زائد ایم این اے ہیں نون لیگ کے جو عمران خان کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور وہ آنے والے دنوں میں نون لیگ سے علیحدگی کا اعلان کر دیں گے۔ اور تحریک انصاف کی جانب سے ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ جو ہم کمٹمنٹ کریں گے اور آپ جو ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کریں گے اس پر عمل کرنا ہوگا۔ اگرچہ کچھ لوگوں کو اب بھی یہ شک ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اسٹیبلشمنٹ نون لیگ سے لوگوں کو توڑ کر عمران خان کے ساتھ جوڑ دے، اور پھر بعد میں عمران خان کی جماعت سے وہ ووٹ لے کر جیت جائیں اور بعد میں وہ شامل ہو جائیں وہ نون لیگ کے اندر، پی ڈی ایم کے اندر۔ تو بہرحال ناظرین اکرام، اس وقت تک کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ عمران خان کی گرفت میں ہے۔ عمران خان پاکستان کی سیاست سے آؤٹ نہ تو ہو سکتے ہیں، نہ ہی ان کو کوئی آؤٹ کر سکتا ہے۔ پاکستان کی سیاست ہی عمران خان کے بغیر نہیں ہے۔ جو بھی میڈیا عمران خان کے خلاف گیا اس کا بٹھا بیٹھ گیا۔ جس بھی شخص نے عمران خان کے خلاف ہے، کوئی کسی کے کہنے پر ٹریپ ہو کر، استعمال ہو کر کچھ بھی کہا، وہ ہار گیا۔ چنانچہ آپ کے سامنے قاسم علی شاہ کی مثال ہے۔ قاسم علی شاہ ایک موٹیویشنل سپیکر تھا، اس نے عمران خان کے خلاف ہے کسی کے کہنے پر، کسی کے اکسانے پر جو بھی کہا، اب وہ معافی مانگ چکا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دو۔ 3-4 دن کے اندر ہی اس کا جو غرور تھا وہ خاک میں مل گیا ہے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے ناظرین کرام کہ عمران خان پاکستان کی عوام کے لیے ایک ناقابل تصور شخص ہیں، اور وہ عوام یہ سمجھتی ہے کہ ایسا شخص جو مشکلات کے باوجود پاکستان میں کھڑا رہا، جس کے اوپر گولیاں ماری گئی، ایک ٹانگ سے زخمی ہونے کے باوجود بھی وہ رات کو 2 گھنٹے 3 گھنٹے سے زائد نیند نہیں کرتا تھا، عوام کی فکر، ہر وقت میٹنگ، ہر وقت مشورے، ایسا شخص ہے عوام کبھی بھی ان کو نہیں چھوڑ سکتی ہے۔ یہی وہ بنیادی وجہ ہے جس کی وجہ سے مخالفین ہار رہے ہیں، شکست کھا رہے ہیں۔ ناقابل شکست ہے عمران خان، اسی لیے ان کو گولیاں ماری گئیں، اسی لیے ان کو آؤٹ کرنے کی، نااہل کرنے کی کوششیں ہیں، لیکن کپتان پھر بھی جیتے گا۔ اب پنجاب کے اندر ناظرین کرام جو نگران وزیر اعلیٰ کی جنگ ہے وہ جاری ہے، اور پنجاب کے اندر جو نگران وزیر اعلیٰ کے حوالے سے جس شخص کا نام دیا گیا ہے محسن نقوی کا، وہ ایک کرپٹ شخص ہے۔ اب اس کے اوپر ظاہر سی بات اتفاق نہیں ہو سکتا ہے، اور بلکہ مذہبی طور پر بھی اس کی ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں۔ تو کے پی کے اندر اچھی بات سامنے آئی ہے کہ متفقہ نگران وزیر اعلیٰ اعظم خان مقرر ہوا ہے، جو سب کو منظور ہے، اور یہ بڑا اچھی روایت قائم ہوئی ہے کے پی کے اندر کہ اکرم درانی اور باقی جو محمود خان اور باقی لوگ تھے انہوں نے مل کر نئے نگران وزیر اعلیٰ پر اتفاق کیا۔ کچھ لوگوں کے مطابق راولپنڈی کی طرف سے آرڈر تھا، اس لیے اس پر عمل ہوا ہے، لیکن بہرحال کے پی کے اندر جب الیکشن ہوں گے تو عمران خان وہ الیکشن جیت جائیں گے، کیونکہ یہاں کی عوام پچھلے 10 سالوں سے عمران خان پر اعتماد کرتی آئی ہے، اور ان کی حکومت نے یہاں کے لوگوں کو مایوس بھی نہیں کیا ہے۔ تو یہ پاکستان کی سیاست سے اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں اب تک کی، جو اس حوالے سے اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی ہے، اسے فالو کر سکتے ہیں، اور ہمارے واٹس ایپ پر بھی آپ رائے دے سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔